मानचेस्टर के मुमताज़ कम्युनिटी लीडर और फ्यूचर विजन के चेयरमैन सैयद सजाद हैदर काज़मी ने चेयरमैन कश्मीर काउंसिल यूरोप अली रज़ा सैयद के एजाज़ में एक ज़हराना दिया। याद रहे कि अली रज़ा सैयद गुज़श्ता 2 दहाइयों से यूरोपियन पार्लियामेंट और यूएनओ में आज़ादी कश्मीर के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। नीज़ वो यूरोपियन पार्लियामेंट के थिंक टैंकों, दानश्वरों नीज़ अवामी सतह पर भी मसला कश्मीर से आगाही के लिए मुख्तलिफ प्रोग्रामों का इनेकाद करते रहते हैं। मसला कश मसला कश्मीर को यूरोपीय पार्लियामेंट के एजेंडे पर लाने और दुनिया भर की तवज्जो मसला कश्मीर पर मबजूल करवाने के लिए उन्होंने 1 मिलियन अफराद के दस्तखतों से पटिशन तैयार करने में भी खूब मेहनत की। उनकी खिदमात के एतराफ़ के तौर पर हाल ही में ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान ने उन्हें एक अवार्ड से भी नवाजा है। इस मौके पर स्पीकर से गुफ्तगू करते हुए अली रज़ा सईद ने कहा कि मसला कश्मीर दुनिया भर के आला सफारती प्लेटफार्म पर उजागर किया गया है और वह वक्त अब करीब है कि अब जब मसला कश्मीर का कोई पायदार हल निकलेगा। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि वक्त गुजरने के बाद मसला कश्मीर पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को नए सिरे से देखने की ज़रूरत है, मगर यूरोपियन पार्लियामेंट ने मसला कश्मीर पर कश्मीरियों को बाकायदा एक फ़रीक तस्लीम कर रखा है। यकीनन कश्मीरी ही इस मसले के असल फरीक हैं और उन्हें ये इख्तियार हासिल है कि वो रियासत जम्मू कश्मीर के मुस्तक़बिल का फ़ैसला करें। उन्होंने ज़ोर दिया कि भारत मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों पर जुल्म ढा रहा है। हज़ारों अफराद शहीद हो चुके हैं जबकि हज़ारों ही जेलों में बंद हैं, जबकि लापता कश्मीरियों की भी एक काबिल ज़िक्र तादाद तशवीशनाक है, जिससे कश्मीरी कौम में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पाया जाना एक फितरी अमर है। उन्होंने कहा कि ख़ास तौर पर मोदी गवर्नमेंट ने तो कश्मीरियों पर जुल्म की इंतहा कर रखी है। ज़हराने से ख़िताब करते हुए मेज़बान सैयद सजाद काज़मी ने कहा कि अली रज़ा सैयद ने तहरीक आज़ादी कश्मीर नीज़ इंसानी व ख़वातीन के हकूक़ के लिए जो खिदमात सर अंजाम दी हैं, हम उनका एतराफ़ करते हैं। हाल ही में ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान की तरफ से उनकी खिदमात के एवज़ जो अवार्ड उन्हें दिया गया है, हम उसका खैर मकदम करते हैं और उनकी खिदमात को सराहते हैं। हम ये ऐलान करते हुए फ़ख्र महसूस करते हैं कि हम अली रज़ा सैयद की जद्दोजहद में उनके शाना बशाना खड़े हैं। ज़हराने में मकामी सियासी व गैर सियासी शख्सियात ने भी भरपूर शिरकत की और सैयद अली रज़ा की खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। साथ ही रिपोर्टर चौधरी परवेज़ मसीह मट्टू के हमरा महबूब इलाही भट्ट, स्पीकर टीवी, मैनचेस्टर। हम मैनचेस्टर में सैयद अली रज़ा सैयद को खुशामदीद कहते हैं और मैं थैंकफुल हूँ सजाद हैदर काज़मी का, जिन्होंने ये प्रोग्राम अरेंज किया है और जो इनकी एफर्ट्स हैं अली रज़ा साहब के ह्यूमन राइट्स के सिलसिले में, मेरा ख्याल है कि ये बहुत ही शानदार हैं और इन्होंने अभी रिसेंटली एक अवार्ड हासिल किया है जो ह्यूमन राइट कमीशन पाकिस्तान की तरफ से इनको अवार्ड दिया गया है, जिसको हम इनको मुबारकबाद पेश करते हैं। और हम समझते हैं कि ये जो ह्यूमन राइट्स का इशू है, ये यूरोप और वर्ल्ड वाइड में इन्होंने जो कंट्रीब्यूट किया है, हम इनको हाईली अप्रिशिएट करते हैं। पर्टिकुलरली जो हम ह्यूमन राइट्स का आर्टिकल 8 जो है, इसमें हम सब समझते हैं कि सबको एक फेयर चांस देना चाहिए और ह्यूमन जो राइट्स हैं उसको फॉलो करना चाहिए हर एक नेशंस को। और आजकल जो प्रॉब्लम्स कश्मीर और फ़लस्तीन में हो रही हैं, ये भी एक ह्यूमन राइट का मसला है और इसको जल्द से जल्द ह्यूमन राइट के प्लेटफॉर्म पे हल होना चाहिए। हाँ जी, हम जी आज इधर कश्मीर के लिए कोज़ के लिए इकट्ठे हुए हैं, तो इंतहाई खुशी है कि हम सब जो आदमी इधर हैं, सारी कम्युनिटी है वो यूनाइटेड हुई है। ये हमारा जो मसला है ये काफ़ी सालों का मसला है, जो हम शोर तो मचाते रहते हैं कि कश्मीर का मसला हल करो, कश्मीर का मसला हल करो, लेकिन हमारा मेन मसला यही है कि हमारे पास यूनिटी नहीं है। यूनिटी की वजह से हमें इश्यू नज़र आ रहे हैं, हम कमज़ोर हैं इसकी वजह से। तो इस तरह के इवेंट जो है इट्स वेरी गुड कि हमें जो है एक तो अवेयरनेस बढ़ती है हमारी कश्मीर के इश्यू के बारे में और उसके अलावा हमारी यूनिटी जो है स्ट्रांग होती है। जब तक हम यूनाइटेड रहेंगे इस मसले में तो इंशाल्लाह हमारा वॉइस भी, हमारा आवाज़ भी जो है वो सख्त होगा और दूसरे लोग हमारे आवाज़ भी सुनेंगे। तो इसलिए हमारी यही कोशिश है कि इस तरह के इवेंट को और ऑर्गेनाइज किया जाए और कश्मीर की प्रोफाइल को और हाई किया जाए, जिससे कश्मीर अवेयरनेस बढ़ेगी। उससे जितनी कश्मीर अवेयरनेस बढ़ेगी, इतनी हमारी आवाज़ बढ़ेगी, इतनी हमारी यूनिटी होगी। इंशाल्लाह इसी इसी रफ्तार में हम चलते रहेंगे तो इंशाल्लाह कश्मीर को में भी हम कामयाब हो जाएंगे। जी भाट साहब, जो कश्मीरी लोगों पर जुल्म हो रहा है, तशद्दुद का शिकार है, उनको इंसानी हकूक उनके सल्ब किए जा रहे हैं। हमारी ये आज का प्रोग्राम भी इसी सिलसिले में है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस बारे में बात करनी चाहिए और कश्मीरी वहाँ पे जो जुल्म हो रहा है उसको रोकना चाहिए और उनको उनके इंसानी हकूक देने चाहिए, उनको
اپنے خود ارادیت کا حق دینا چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کو اپنے اصولوں کے مطابق جی سکیں. بہت شکریہ. آج ہم سب یہاں ساتھی اکٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں بڑی خوشی ہے کہ علی رضا صاحب جو ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں آج، اور ان کی بہت زبردست کنٹریبیوشن ہے کشمیر کاز کے اوپر، اور ہم بہت اسٹرانگلی کنڈیم کر رہے ہیں انڈیا کو، ان کی جارحیت کو، اور جو پرابلمز انہوں نے کشمیری لوگوں کے لیے کریٹ کی ہیں. تو آج ان کی سربراہی میں سید علی رضا صاحب کی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ what can be done اور اس کو کیسے ہم جو ہے کسی منطقی انجام پہ لا سکتے ہیں. آپ کا شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پہ ہم سید علی رضا صاحب کو ویلکم کر رہے ہیں جنہوں نے پاکستان کی جو خدمت کی ہے کشمیر کے حوالے سے، ان کو ایوارڈ دیا گیا ہے، تو ہم ویلکم کرتے ہیں. اور اس طرح ہماری کمیونٹی کے جتنے بھی اچھے بندے ہیں، بزنس مین ہیں، وہ بھی ملک کی اور کشمیر کی خدمت کریں. وہ ہمارے لیے فرض عین ہے، کیونکہ وہاں پہ جو ہمارے کشمیری بھائی جس ظلم کا شکار ہیں، ہم سب مل کے جب تک ان کی سپورٹ نہیں کریں گے تو ان کو آزادی نہیں ملے گی. آج سعید بادشاہ تشریف لائے ہیں، تو آپ اس حوالے سے آپ نے ان کی اعزاز میں ایک ظہرانہ ترتیب دیا ہے. آپ ان کی کاوشوں کے بارے میں کیا بیان کریں گے؟ میں سب سے پہلے علی رضا شاہ صاحب کی کاوشوں کو جو ریکگنائز کیا جاتا ہے، اور بلکہ پہلے سے کیا جا رہا ہے، لیکن باضابطہ طور پہ ابھی جو پاکستان نے ان کو ہیومن رائٹس بیسٹ ایکٹیوسٹ ان یورپ کا ایوارڈ دیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ بیسٹ پرسن کو ان یورپ میں دیا گیا ہے. اور میرا خیال ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ستارہ امتیاز اور صدارتی ایوارڈ سے ان کو نوازنا چاہیے. جو ان کی خدمات ہیں، میں ان کو بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں، کیونکہ یورپین یونین میں جتنے کشمیر ایشو کے اوپر، ہیومن رائٹس کے اوپر، خواتین کے حوالے سے انہوں نے پروگرام کیے ہیں، وہ ٹرمینڈسلی بہت گڈ ہیں. انہوں نے کشمیر کے حوالے سے ملین سگنیچرز جو ہیں وہ اکٹھے کر کے یورپین یونین کی پارلیمنٹ میں ان کو جمع کروایا ہے. اور یہ انتھک کوششیں ہیں ان کی کشمیر کے ایشو کو اجاگر کرنے میں یورپ میں اور یورپین یونین میں. ملا حکومت پاکستان کی طرف سے اس پر ہم آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں. اس حوالے سے بتائیے آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ ایک تو میں بات بتاؤں کہ یہ حکومت پاکستان کی طرف سے نہیں بلکہ ہیومن رائٹس کاؤنسل آف پاکستان کی طرف سے دیا گیا ہے. ہیومن رائٹس ایوارڈ 2023 جو مجھے ملا ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی ذرا نوازی ہے کہ انہوں نے ہمارے اس کام کو جو ہے وہ ریکگنائز کیا ہے. اس سے حوصلے بڑھتے ہیں، اور دوسرے جو کام کر رہے ہیں اس مسئلہ کشمیر پہ یا انسانی حقوق پہ، ان کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. جی، تو تحریک آزادی کشمیر کے لیے آپ نے بہت سا کام کیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تحریک آزادی کشمیر اس وقت کس مقام پر ہے؟ کیا اس مسئلے کے حل ہونے کے امکانات موجود ہیں؟ دیکھیں، تحریک آزادی کشمیر کے پچھلے 76 سال میں بڑے اتار چڑھاؤ آتے رہے ہیں، لیکن تحریک جاری رہی ہے. بھارتی سرکار جب سے یہ مودی گورنمنٹ آئی ہے، انہوں نے طاقت کے ذریعے اس تحریک کو کچلنے کی کوشش کی، لیکن اس کے باوجود جو تحریک ہے وہ جاری ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ طاقت کے ذریعے کسی قوم کی کسی تحریک کو آپ کچل نہیں سکتے. اس کے لیے جو جذبہ حریت ہوتا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کر ان کے جو مطالبات ہیں اس کو پورا کریں. یونائٹڈ نیشن نے ریزولوشن پاس کیے ہوئے ہیں، عالمی برادری نے اس کی سپورٹ کی ہوئی ہے. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ کشمیریوں کو ان کا جو بنیادی حق آزادی ہے وہ دیا جائے، تاکہ وہ اپنی قسمت کا فیصلہ کر سکیں. لیکن یو این او کی قراردادوں میں تو کشمیری قوم کو فری کی تسلیم نہیں کیا گیا. دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ یورپین یونین کی جو فارن منسٹر تھی مورگرینی، انہوں نے آج سے 10 سال پہلے ایک لیٹر کے جواب میں انہوں نے کہا تھا کہ جب تک یہ بائی لیٹرل ایشو ہے، حالانکہ ہم کہتے ہیں کہ یہ بائی لیٹرل ایشو نہیں ہے، یہ 15 ملین انسانوں کا مسئلہ ہے. تو انہوں نے اس اعتراف کیا تھا، انہوں نے پہلی بار پالیسی چینج ہوئی تھی کہ پاکستان، انڈیا اور کشمیری لوگ جو ہیں وہ اس مسئلے کا حل نکالیں گے. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر آج رائے شماری ہو جاتی ہے تو وہ تو اس حوالے سے ہوگی کہ کشمیری لوگ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا بھارت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. ان کو خود مختاری کا تو آپشن نہیں دیا گیا یو این او کی قراردادوں میں. دیکھیں، سب سے پہلے بیس ہوتی ہے. جب بھی آپ نیگوسیشن کرتے ہیں، نیگوسیشن میں ایک بیس ہوتی ہے. بیس آپ کی جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن ہے، یونائٹڈ نیشن کا چارٹر ہے.
تو اس کو اگر سامنے رکھیں تو یہ جتنا پروسیس ہے وہ شروع ہونے میں کم از کم آج اگر شروع کریں تو یہ 10 سال لگیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے مسائل اس میں حل ہو جائیں گے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ رائے شماری جب سے انکار کون کر رہا ہے، پاکستان یا بھارت؟ بھارت انکار کر رہا ہے، اس تو لیے کیا کہ پاکستان نے بھی تو کلیئرلی کبھی نہ کہا کہ ہم رائے شماری کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں پاکستان ہمیشہ آفیشیل جو ان کا سٹینس ہے، پاکستان ہمیشہ کشمیریوں کی سپورٹ کرتا ہے اور حق خود ارادیت کی سپورٹ کرتا ہے، اور پاکستانی عوام سب سے بڑھ کے پاکستانی عوام جو ہے وہ کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں اور وہ ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یورپین پارلیمنٹ کے اندر آپ کی جو کوشش ہے وہ کس حد تک کامیاب ہے لابنگ کی؟ کیونکہ بھارت کے لوگ بھی ادھر لابنگ کے لیے آتے ہیں، آپ بھی ادھر لابنگ کرتے ہیں، اور آپ کی یہ خوش قسمتی کہہ لیں کہ آپ کیونکہ رہتے بروسلز میں ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی لابنگ اور ان کی لابنگ کس حد تک مؤثر ہے؟ دیکھیں ہم نے اپنی جتنی ہماری کیپیسٹی ہے اس کے مطابق اور جتنے ہمارے ریسورسز ہیں اس کے مطابق ہم اپنی لابنگ جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ ہم بھارت کی ان کے پاس ریسورسز بھی زیادہ ہیں، ان کے پاس لابنگ کے طریقہ کار بھی زیادہ ہیں، ان کی ایک بہت بڑی اکانومی ہے، وہ بہت بڑی مارکیٹ ہے، تو اس لحاظ سے بھی ہم ان کے ساتھ جو مقابلہ کر رہے ہیں بڑا مشکل مقابلہ، لیکن جو حق اور سچ ہوتا ہے فتح اسی کی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔